PIA फोकर 27 जो कि तुर्बत एयरपोर्ट से चला, गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से कराची रवाना होने को तैयार खड़ा था। रवानगी से कबल जहाज में मामूल के मुताबिक ऐलान किया गया, ख़वातीन व हज़रात अपने हिफाजती बंद बांध लीजिए, हम बहुत जल्द अपने सफ़र को रवाना होने वाले हैं। इस छोटे से एयरक्राफ्ट में 33 मुसाफिर और अमले के 5 अफराद थे। शाम 5:30 बजे जहाज 8 बजे कराची लैंड करना था। परवाज के उड़ने के 20 मिनट के अंदर एक जवान उठा और कॉकपिट की जानिब बढ़ा। एयर होस्टेस खालिदा अफरीदी ने सामने आते हुए गुजारिश की कि सर आप तशरीफ रखें, कॉकपिट में आपको जाने की इजाजत नहीं। वो शख्स उन्हें धक्का देकर हटाते हुए पायलट तक पहुंच गया। पिस्टल निकालकर पायलट अजीज खान की गर्दन पर रखते हुए खबरदार किया कि वो उसके हुक्म का पाबंद है और खिलाफ वर्जी की सूरत में उसे खतरनाक नताइज से दो चार होना पड़ेगा। उसी लम्हे उस दहशतगर्द के 2 साथी भी उठ खड़े हुए और पिस्टल बाकी बैठे मुसाफिरों पर तान लिए। उनमें से एक ने कुछ पैकेट जिस्म के साथ बांध रखे थे जिनके अंदर आतिशगीर मवाद था। खौफ और हरास की फजा जहाज में सरायत कर चुकी थी। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज को हुक्म दिया कि ये जहाज कराची नहीं बल्कि इंडिया दिल्ली एयरपोर्ट जाएगा। उसने कैप्टन अजीज को गालियां दी और उन्हें गन पॉइंट पर धमकाया। कैप्टन ने जहाज में मुसाफिरों को आगाह किया कि मौजूद ख़वातीन व हज़रात, हमारा जहाज हाईजैक हो चुका है और अब ये इंडिया जाएगा। दहशतगर्द ने कैप्टन को इंडिया एयरबेस राब्ता करने के लिए इजाजत मांगने को कहा। कैप्टन अजीज ने जाहिरी तौर पर इजाजत हासिल करने की कोशिश की और साथ ही जहाज की समत भी बदल दी। ये वो लम्हा था जब पाकिस्तान एयरबेस हेडक्वार्टर में खलबली मच गई, क्योंकि रडार जहाज की समत बदलने की निशानदही कर रहा था और तमाम सिग्नल ट्रेस कर लिए गए थे। पाकिस्तान एयरफोर्स के 2 फाइटर जेट्स F-16 उसी वक्त फजा में बुलंद हुए और उनका हदफ था PIA फोकर को घेरना, जो किसी भी सूरत पाक सरजमीन से बाहर नहीं जा सकता था। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज को इंडियन हेडक्वार्टर से राब्ता करने को कहा। कैप्टन अजीज ने इंतहाई शराफत से बज़ाहिर हुक्म की तामील करते हुए अपने ही एयरबेस हेडक्वार्टर को मिलाते हुए एक मखसूस कोड नंबर भी मिलाया, जिसका मतलब था कि जहाज हाईजैक हो चुका है। कैप्टन साहब ने पूछा कि ये दिल्ली एयरपोर्ट है, लेकिन उसके साथ ही उन्होंने इंतहाई होशियारी के साथ राब्ता मुनक़ता कर दिया, ये जाहिर करते हुए कि दूसरी जानिब से कॉल ड्रॉप कर दी गई है। ये सब सुनते ही एयरपोर्ट हेडक्वार्टर में आला हुक्काम की अर्जेंट मीटिंग में एक एक्शन प्लान बनाया गया। उसके लिए पुलिस फोर्स के आला तरबियत याफ्ता और जर्रार कमांडो फोर्स से एक दस्ता मंगवा लिया गया। पाक आर्मी रेंजर का दस्ता भी हाई अलर्ट था। असल ड्रामा तो अभी शुरू होना था। कैप्टन अजीज अपने सिस्टम से मिलने वाले खामोश सिग्नल से जान चुके थे कि वो 2 अदद फाइटर जेट के घेरे में हैं, जिनका इल्म सिर्फ उन्हीं को था। अब उन्होंने दहशतगर्द के लिए बहाना बनाते हुए कहा कि हमारे पास काफी ईंधन नहीं है जो हमें दिल्ली तक ले जा सके, इसलिए हमें करीबी किसी एयरपोर्ट पर उतरकर ईंधन और खुराक लेनी पड़ेगी। हाईजैकर्स, जिन्होंने बताया कि उनका ताल्लुक बलोचिस्तान स्टूडेंट फेडरेशन से है, वो हर सूरत जहाज को न्यू दिल्ली ले जाना चाहते हैं। उनके पास नक्शा भी था और नक्शा देखकर वो आपस में बातें करने लगे और वो बार बार नक्शे में भोज एयरपोर्ट का जिक्र कर रहे थे। उनकी बातें सुनकर कैप्टन ने कहा कि इंडिया का भोज एयरपोर्ट करीब पड़ता है, वहां तक जहाज को ले जाया जा सकता है, लेकिन उसके लिए इंडियन हेडक्वार्टर से इजाजत लेनी पड़ेगी। अब अगला मरहला भोज एयरपोर्ट राब्ता करके उतरने की इजाजत लेने का था। कैप्टन अजीज जानते थे कि करीबी एयरपोर्ट सिंध का हैदराबाद एयरपोर्ट ही है। उन्होंने वहां राब्ता करते हुए ये पूछा कि क्या ये भोज एयरपोर्ट है, क्या आप मुझे सुन सकते हैं? ये पाकिस्तानी हुक्काम को उनका सीक्रेट सिग्नल था कि दहशतगर्द भोज एयरपोर्ट उतरना चाहते हैं। जवाब में साफ सुथरी हिंदी में एक तरबियत याफ्ता एयरपोर्ट ऑफिसर ने कॉल हैंडल करनी शुरू की। यहाँ से दहशतगर्दों ने उनसे मुज़ाकरात करने शुरू किए और कहा कि वो बलोचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। यहाँ 33 मुसाफिर हैं, 5 अमले के लोग हैं और वो हुकूमत पाकिस्तान के इंडिया के मुकाबले में न्यूक्लियर तजर्बे के खिलाफ हैं और इस हाईजैक से वो पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डालना चाहते हैं कि वो ये तजर्बे न करे। उसके साथ ही उन्होंने जय हिंद के नारे लगाए और कहा कि वो इंडिया की मदद करेंगे और पाकिस्तान का ये जहाज इंडिया लेकर दाखिल होना चाहते हैं। उन्हें भोज एयरपोर्ट पर उतरने की इजाजत दी जाए, जहां जहाज को ईंधन और मुसाफिरों को खुराक और पानी मिले। इंतहाई होशियारी से ऑफिसर ने ठेठ हिंदी जबान में बोलते हुए दहशतगर्दों को तासुर दिया कि वो इंडिया से बोल रहा है। साथ ही उन्होंने उनकी शनाख्त के बारे में भी पूछा कि वो कौन है और उन पर एतबार क्यों किया जा सकता है। नतीजे में दहशतगर्दों ने अपना नाम और रिहायशी इलाकों के बारे में बताया कि वो बलोचिस्तान स्टूडेंट फेडरेशन से ताल्लुक रखते हैं,
سیکیورٹی افسران نے کچھ ہی لمحوں میں ان کا ڈیٹا حاصل کر لیا۔ کچھ دگ و دو کے بعد انہیں بتایا گیا کہ پردھان منتری سے بات کرنے کے بعد ان کی ڈیمانڈ کو منظور کر لیا گیا ہے، وہ بھوج ایئرپورٹ پر اتر سکتے ہیں۔ خوشی سے دہشت گردوں نے جے ہند اور جے ماتا کی جے کے نعرے لگائے، جبکہ دوسری جانب ہیڈ کوارٹر سے بھی جے ہند کے نعرے لگائے گئے۔ کیپٹن عزیز کو اپنے افسران کی جانب سے اس سارے ڈرامے اور جعلی نعروں کا علم تھا، لیکن وہ بالکل خاموشی سے بیٹھے رہے۔ اس دوران ہنگامی طور پر حیدرآباد ایئرپورٹ سے پائلٹس کو کال کر کے تمام جہاز ایئرپورٹ سے ہٹانے کا حکم دیا گیا۔ شکار کے لیے جال تیار کیا جا رہا تھا۔ پولیس فورس نے ایئر بیس کی جانب جانے والے تمام راستے بند کر دیے۔ کمانڈوز اور رینجرز مستعد کھڑے تھے۔ افسران کی نگاہیں اسکرین پر تھی۔ اب جہاز نے ٹائم پاس کرنا تھا، اس لیے کہ وہ پہلے ہی حیدرآباد کی حدود میں تھا۔ کیپٹن عزیز کمال ہوشیاری اور ذہانت سے جہاز مزید بلندی پر لے گئے اور وہاں ایک ہی زون میں گھماتے رہے اور ظاہر یہ کرتے رہے کہ وہ انڈیا جا رہے ہیں، جبکہ F-16 کے فائٹر جیٹ ان کے ارد گرد ہی تھے۔ فائٹر جیٹ ان کو مانیٹر کر رہے تھے، جن کا کیپٹن عزیز کو بخوبی علم تھا۔ رات کے اس وقت حیدرآباد ایئرپورٹ پر تمام لائٹس بند کر دی گئیں، ساتھ میں سارے شہر کی بجلی بھی بند کر دی گئی تاکہ دہشت گرد رات کے اندھیرے میں علاقہ نہ پہچان سکیں۔ ایئرپورٹ بیس سے پاک سرزمین کا ہلالی پرچم اتار کر انڈیا کا پرچم لہرا دیا گیا۔ ہیڈ کوارٹر سے ہدایات ہندی میں دی جانے لگیں اور پھر کیپٹن عزیز جہاز کو لے کر رڈار سگنل کو فالو کرتے ہوئے جعلی بھوج ایئرپورٹ کو لینڈ کرنے والے تھے۔ سارا ایئرپورٹ خالی تھا۔ وہاں دہشت گردوں نے انڈیا کا پرچم لہراتے دیکھا تو جے ہند کے نعرے ایک بار پھر بلند کیے، ساتھ میں کیپٹن عزیز کو گالیاں بھی دیں۔ تمام کمانڈوز، ذرار فورس کے جوان اور آرمی رینجرز گھات لگائے جہاز کے اترنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جہاز اترتے ہی پولیس فورس اور رینجرز نے گھپ اندھیرے میں گاڑیاں جہاز کے آگے کھڑی کر دی کہ وہ ٹیک آف نہ کر سکے۔ پھر وہاں کے عملے کے روپ میں 3 اہلکار بات چیت کے بہانے سے جہاز میں بغیر ہتھیار کے داخل ہوئے۔ وہ پولیس فورس کے تربیت یافتہ خطرناک کمانڈوز تھے، جنہوں نے رضاکارانہ طور پر جہاز کے اندر بغیر ہتھیاروں کے داخل ہونے کے لیے خود کو والنٹیئر کیا تھا۔ انہوں نے انڈین فورس کی وردی میں ٹھیٹھ ہندی لہجے میں دہشت گردوں سے بات چیت کرنا شروع کی، گویا یہ انڈیا ہی تھا اور وہ بھوج ایئرپورٹ پر کھڑے تھے۔ دہشت گرد ایندھن اور خوراک چاہتے تھے، لیکن بات چیت طویل ہوتی جا رہی تھی۔ تینوں اہلکاروں کا ہدف تھا کہ وہ جہاز کے اندر کی صورتحال کا جائزہ لے لیں، خاص طور پر وہ شخص جس نے جسم پر پیکٹ باندھے رکھا تھا۔ وہ ان کے ہتھیاروں کو بھی دیکھنا چاہتے تھے کہ ایکشن کی صورت میں جہاز میں موجود خواتین اور بچوں کو کس طرح محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ ایک اہلکار نے دہشت گردوں کو قائل کیا کہ آپ پہلے سے ہی انڈیا میں ہیں، اس لیے عورتوں بچوں کو یہیں اتار کر آپ دلی چلے جاؤ۔ رات 11 بجے جہاز سے عورتیں اور بچے اترنا شروع ہوئے۔ ان مسافروں کے جہاز سے اترنے کی دیر تھی کہ جہاز کے چاروں طرف اندھیرے میں خاموشی سے رینگتے ہوئے کمانڈوز ایک ہی ہلے میں تیزی کے ساتھ پہلے اور دوسرے دروازے سے اللہ اکبر کی چنگاڑ کے ساتھ دہشت گردوں پر حملہ آور ہوئے۔ اللہ اکبر کے نعرے نے دہشت گردوں کو حیرت زدہ کر دیا کہ یہ انڈیا میں اللہ اکبر کا نعرہ کیسے بلند ہوا۔ بدحواسی میں ایک دہشت گرد نے فائر کیا جو ضائع گیا۔ ریکارڈ کے مطابق 2 منٹ کے اندر تینوں دہشت گردوں کو قابو کر کے باندھ دیا گیا تھا۔ وہ حیران اور پریشان تھے کہ یہ بھوج ایئرپورٹ پر اللہ اکبر والے کہاں سے آ گئے۔ چیف کمانڈو نے آگے بڑھ کر زمین پر بندھے ہوئے دہشت گردوں کی طرف جھکتے ہوئے ان کی حیرت زدہ آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، ویلکم ٹو پاکستان۔ کیپٹن عزیز بڑے ہی سکون سے بیٹھے ساری صورتحال خاموشی سے دیکھ رہے تھے۔ پھر وہ بڑے آرام سے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے دہشت گردوں کے قریب سے مسکراتے ہوئے جہاز سے اتر گئے۔ اس سارے ڈرامے کے ہیرو کیپٹن عزیز کو اعزازی میڈل دیے گئے، اس لیے کہ انہوں نے انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا تھا۔ درست کوڈ بولا، خود ہی جہاز کو بلندی پر لے گئے اور ایندھن نہ ہونے کا بہانہ بھی انہوں نے خود ہی بنایا تھا۔ اس مشن میں حصہ لینے والے پولیس فورس، آرمی افسران، کمانڈوز اور پولیس فورس کے سربراہان کو بھی اعزازات سے نوازا گیا۔ 17 سال بعد 2015 میں تینوں دہشت گردوں کو 28 مئی کو سزائے موت دے دی گئی۔ کیپٹن عزیز کی ذہانت، عقل مندی اور ہوش مندی نے پاکستان کو کسی عظیم نقصان سے بچا لیا۔ صحافیوں کے سوالوں کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ اگر یہ دشمن سمجھتے ہیں کہ ہم موت سے ڈرتے ہیں تو سن لیں کہ مسلمان موت سے نہیں ڈرتا اور شہادت تو مسلمان کے لیے انعام ہے۔ پاکستان کے دشمنوں کو یہ خبر ہو جانی چاہیے کہ جس وطن کے بیٹے اتنے دلیر اور جانثار ہوں، اس سرزمین کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔
تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز بلا تاخیر ملتی رہیں. اور کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگیں. اپنا بے حد خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.